बेचारा वो ने चालू कर दिया। हाँ, कुछ सुनना। नहीं सुनना, थोड़ा सा इधर आ जाओ ना। हाँ, मैं फिर वही बहुत बार सुना है, चीज़ अलग है, थोड़ी सी अलग हो ही जाती है, वही कहे तो मुझे याद नहीं। मैं जोर सबसे ज़्यादा हम सबको जोर इसी बात पे देना चाहिए कि मनुष्य योनि सबसे महत्वपूर्ण है, और जो चीज़ सबसे महत्वपूर्ण हो उसको सबसे अच्छी तरह से इस्तेमाल करना चाहिए। नहीं, अब जब मनुष्य योनि सबसे कीमती है, सबसे महत्वपूर्ण है, तो सबसे महत्वपूर्ण काम क्या लिया जाए इससे, ये जरूरी है। नौकरी करने के लिए पैदा नहीं हुआ, डॉक्टर बनने के लिए पैदा नहीं हुआ, पैसे कमाने के लिए पैदा नहीं हुए, घर चलाने के लिए, बच्चे पैदा करने के लिए पैदा नहीं हुए। ये तो रास्ते चलते होते हैं, हो जान दो, दिक्कत नहीं। मगर जीवन का उद्देश्य, मकसद कुछ और है। हम चाहें तो चाह लें हम तो भगवान बन सकते हैं। मनुष्य पैदा हुआ है किंतु भगवान बन के जा सकते हैं, इतनी संभावनाएं हैं। और सभी मनुष्यों में, क्या लेडीज क्या जेंट्स हैं, सब में इतनी संभावना है। जब इतनी बड़ी संभावना है तो क्यों ना हम देखें, क्यों ना हम वो करें, हम इसमें क्यों उलझे हैं। अब ये होता क्यों ना उलझे इधर भी, क्या बुराई है, कह सकते हैं। भाई बुराई ये है कि हमारे पास कुल मिला के जीवन वही 70-80 साल, और हम इसमें उलझ गए, हमने इसमें व्यतीत कर दिया समय, तो उसको भी समय लगता है, उसको समय कब देंगे। और समय कुछ नहीं देना, प्रतिपल हमारे सामने देखिए, हर पल को सुधार। और सब चीज़ भगवान ने कितनी बढ़िया दी, सब चीज़ साथ चल रही है। देखिए, प्रतिपल आपकी बुद्धि, बुद्धि का काम आ गया। देखो बुद्धि की बात आ गई, थोड़ी बुद्धि समझ ले क्या है। बुद्धि आपको, बुद्धि का मतलब ही है दो रास्ते हैं, दोनों साथ चलते हैं, एक इधर और एक इधर, एक नीचे जाता और एक ऊपर जाता, यूं कह दो। हाँ, एक ऊपर उठाता आपका जीवन, एक गड्ढे में डालता। तो प्रतिपल को जिंदगी कहते हैं। और प्रतिपल हम हर कर्म, हर काम ये देख के क्यों नहीं चलें कि नीचे गिराने वाला है क्या, यानी संसार में ले जाने वाला है क्या, छोड़ो। फिर ऊपर जाने वाला है क्या रास्ता, हाँ बोले इस पे जाऊंगा। और प्रतिपल छांटते चले जाए हैं। मैंने अभी इनको कहा ना, देखिए मेरे को कल परसों एक बड़े बुजुर्ग आए थे, मैं नाम नहीं लूँगा, बेचारे उनके लड़के बहुत अच्छे यहाँ के भगत हैं, यूँ कहें। और वो चाहते हैं कि मेरे पिताजी इतनी उम्र में
یہ بھی کچھ سن لے، یہ بھی ادھر چل دے. وہ بہت دن سے کوشش کر رہے کہ چلو نا آپ چلو نا، بڑی مشکل سے وہ گرو پورنیما والے دن آئے تو شام کے ٹائم اپنا اپنا ٹائم دیکھتا آدمی. چلو بھائی شام کو آئے تو میں بھی بیٹھا، بیٹھ کے کچھ بات بھی کر. اب چونکہ میری غلط عادت بھی کہہ سکتے ہو اس کو، اب میں ایسا سوچتا ہوں کہ یدی گڈھے میں سے نکالنا ہو کسی کو تو گڈھا غلط ہے یہ تو بتانا پڑے. اب وہ گڈھا غلط بتانے جاؤں بڑا برا لگتا ہے آدمی، کیونکہ وہ گڈھے میں اچھا محسوس کر رہا ہے. اب میں نے ان مہاراجوں کو جو آج کل بہت چل رہے ہیں، اب تھوڑی سی ان کی برائی کر دی. برائی کرنا ہی پڑا. میں یہ دھارمک نہیں ہے، یہ ادھرم ہے دھرم کے نام. اب کہیں کہیں تو آدمی جڑا ہی رہتا، جب جڑا ہی رہتا تو ان کو یہ بات کچھ اچھی نہیں لگی بھیتر. تو انہوں نے بڑا ادب سے میرے کو کہا کیا، اور یہ بات میرے کو پہلے بھی ایک دو لوگ کہہ چکے کہ کیا ہم کسی کی برائی کیے بنا بھلائی نہیں بتا سکتے؟ یہ پہلے بھی ایک دو لوگوں نے کہا ہے میرے کو. اب ان کو ان کی برائی کرو تو اچھا نہیں لگتا. اب اچھا نہیں لگتا ہے تو انہوں نے کہا تمہاری بات بتا دو. میں نے کہا وہ سمبھو نہیں ہے، میرے کو سمبھو نہیں، کم سے کم ہوگی کسی کو ہوگی تو، اور میرے کو سمبھو نہیں ہے. جب تک دارو کے درگن نہ بتائیں، جب تک دارو چھڑوائیں کیسے؟ بھائی میں یہ نہیں مانتا گیان لانے کی چیز ہے، لیکن بہت بڑی بات ہے. گیان کہیں سے لانے کی چیز قطعی نہیں ہے. گیان لانے کی ضرورت بھی نہیں، میں کوئی گیان دے ہی نہیں رہا ہوں. میں یہاں گیان دینے نہیں بیٹھا ہوں. مجھے پتا ہے گیان تو ان میں سب میں ہے. پھر میں تو اگیان دور کرنے بیٹھا ہے. اگیان جو اوڑھ لیا ہے، اگیان جو پکڑ لیا آپ نے، مجھے اس کو دور کرنا ہے. گیان تو ہے آپ کے پاس، پورے پرماتما تو آپ ہیں. اب وہ اگیان کیسے دور کرتے ہیں؟ جب تک اگیان کو اگیان نہ بتایا جائے، جب تک گندگی کو گندگی نہ سمجھ لیں، تب تک اس کو کیسے پھینکیں گے، الگ کیسے کریں؟ اب میرے کو وہ گندگی کو گندگی بتانے جاتا ہوں تو آپ کو برا لگتا، کیونکہ آپ کو بہت اچھا لگتا گندگی. آپ اس میں رس بس گئے، آپ نے ان کو آتمسات کر لیا. اب جب میں کہتا ہوں یار یہ گندگی ہے تو بہت تل ملاتے ہیں. انہوں نے میرا کہا کہ بولے وہ اپنے کو ان کا برا ہی نہیں کرنا چاہیے کوئی کی. کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ بھائی برے کو برا کہنا پڑے گا، غلط کو غلط کہنا پڑے گا، اس کے بنا سمبھو نہیں ہے. میں روز کہتا ہوں آپ لوگوں نے کیا ہے کہ آپ کو سب لوگ تارتم میں بٹھانے کہتے ہیں، اور آپ نے کہیں کہیں تارتم بٹھا رکھا ہے. کیا ہو گیا یہ بھی کر لیں ہے؟ نہیں بھائی، آپ سوچو کہ اگیانتا کو رکھ کے گیان لایا جا سکتا ہے کیا؟ نہیں. اندھیرے کو رکھ کے اجالا لا سکتے ہیں کیا؟ نہیں. اب پھر گیان تو ہے، کنتو وہ اگیان اتنا ڈھک دیا اس کو ہم نے کہ اس میں ڈھکا پڑا. اب کام کیا ہے ہمارا کہ اس اگیان کو ہٹانا، اس کو رہن دے کے گیان بھی رہن دے. اب یہ چاہتے کہ اس کو بھی رہن دو اور وہ بھی لیا، وہ سمبھو نہیں ہے.
صرف اتنی سی دقت ہے کہ سب لوگ جانی نہیں، دیکھ رہا نہیں تو سب جانی ہے، کنتو سب اجانتا نہیں ہٹانا چاہتے، وہ جو اجانتا سے ڈھکا ہوا ہے اس کو نہیں ہٹانا چاہتے۔ کیا ہو گیا، مندر بھی چلے جائیں تو دیکھنا، اب میں ایک دم کلیئر کہہ رہا ہوں، کیا ہو گیا تھوڑی دیر پوجا بھی کر لیں تو دیکھنا نہیں ہے، کر لینا آپ، مگر گیان آ جائے جب دیکھنا، آج مت کرو، کیونکہ پھر وہی بات کہنے جا رہا ہوں کہ جھوٹ کو بھی سچ مان لیا تو پھر سچ کو کیا مانو گے؟ سچ اور جھوٹ دونوں ہیں یہاں پر، آپ نے جھوٹ کو بھی سچ مان لیا کیا؟ تو سچ کو سچ کب مانو گے؟ سچ یہ ہے کہ پرماتما ہے اس مورتی میں بھی، پھر کہہ رہا ہوں دیکھنا، پرماتما ہے مندر میں بھی، مگر جس روپ میں تم نے پکڑ رکھا ہے اس روپ میں نہیں ہے وہ، دیکھیے اس لیے کہنا پڑتا کہ چھوڑو اس کو، گیان آ جائے گا تب تو تم بھی بھگوان دیکھو گے ہی، میں بھگوان دیکھ رہا ہوں اس میں، مجھے تو دکھ رہا ہے کہ اس میں ہے بھگوان، جب ہے بھگوان تو میں تو پوجا بھی کر سکتا ہوں، پر پوجا میں الجھ نہیں سکتا میں، دیکھ رہا تم نے جو مورتی کے اوپر چیز کو، مورتی کے بناوٹ کو، مورتی کے سوروپ کو بھگوان سمجھ لیا، اس کی پوجا کر رہا ہوں، یہ اجانتا ہے، اس لیے اب یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس کو چھوڑنا پڑے گا، دیکھیے گیان آ جائے تو مورتی کو پوجا کرنا بھی گناہ نہیں ہے، دقت یہی ہے، رام نام لکھتے ہیں، دیکھنا ہے، میں نے بھی لکھ دیا، میرے کو کہا ہے میں آج بھی لکھ دوں، اور بہت اچھی چیز، کم سے کم کوئی گندگی تو نہیں لکھ رہے، دیکھنا مگر سب کچھ اسی کو سمجھ لیا تو پھر گڑبڑ ہو گئی معاملہ، دیکھنا وہ اجانتا ہے، رام نام لکھنا اب اجانتا بھی ہو گئی، دیکھنا ہے، کوئی دقت نہیں، میرے کو کوئی کہا ہے میں آج بھی لکھنا شروع کر دوں، اور بہت اچھی چیز یوں کہوں گا، مگر اس دن یدی میں رام نام لکھنے بیٹھ جاتا اور اسی میں الجھ کے رہ جاتا تو بالکل زندگی برباد کر لیتا، دیکھنا وہی پوجا والا کام، گھنٹی ہلاتا رہتا، ہاں تو ہم اب دوسری چیز پھر آ جاتی، وہیں پہنچتا ہوں کہ ہم کر کیوں رہے ہیں بھگوان کو، بھگوان کیوں مان رہے ہیں، دیکھنا یدی ہم کو اس کو بھگوان کو اپنے شریر کے بھوگ کے لیے اپیوگ کرنا ہے تو بھگوان بھی غلط اور ہم بھی غلط، اندری کا بھوگ صرف من کی پرپنچ ہے، دیکھنا جتنے بھی بھوگ ہیں سارے کے سارے تمہاری کو تھوڑی ضرورت ہے، کچھ بھی ضرورت نہیں ان میں سے، اچھے لگتے ہیں تو سوادشٹ لگتے ہیں، میٹھے لگتے ہیں، وہ میٹھا لگنا بھی بہت بڑی بات کہنے جا رہا ہوں، تمہارے من کی پرپنچ ہے جو کہیں ہے ہی نہیں، من کوئی چیز نہیں ہے، جو مان لیا وہ من ہے،
تم نے کہیں مان لیا کہ پنیر کی سبزی بہت بڑھیا بنتی ہے، بہت اچھی لگتی ہے، دیکھنا تو یار پنیر کی سبزی بناؤ نا، دیکھنا بھوجن ہے ایک طرح کا، پنیر بھی مان لیتے ہیں، ہو سکتا ہے تھوڑا سوادشٹ بھی ہو سکتا ہے تھوڑا پوشک بھی ہو، طاقت دینے والا بھی ہو، کنتو یہ سب بھوتکتا ہے، اس کا کچھ بھی تم کو فائدہ کرتے، تم یعنی شکتی، تم یعنی آتما، اس کو بڑھاوا دینے والا ہو ایسا نہیں، بلکہ تم کو کمزور کرنے والا ہے۔ کمزور کیسے کرے گا؟ کمزور ایسے کرے گا کہ جہاں جہاں من کو سدھڑ ہوتا ہے، دیکھیں من نے کہا کہ یار آ تو پنیر کی سبزی کھاؤ، دیکھنا، اور آپ نے مان لیا، پنیر کی سبزی بنائی کھائی، تو ایک تو شریر کا بھوگ ہے، شریر اس سے پلے گا، اور دوسرا اس من نے جو مان رکھا کہ نہیں بہت مزہ آتا ہے اس میں، بہت اچھی چیز کھا رہے ہیں، اس کو مزہ آ رہا ہے، اور جہاں جہاں ان کو مزہ آتا من کو اور شریر کو، وہاں وہاں آتما کو کمزور کرتے ہیں، کیونکہ آتما کی شکتی سے تو کھاتے ہیں، اس سے ہی پچاتے ہیں، اس سے ہی انتظام کرتے ہیں، اس سے لاتے ہیں، اس سے پیسے کماتے ہیں، وہ کمزور ہوتے، آتم بل گھٹتا ہے اندری بھوگ کرنے سے۔ اب جتنے جتنے بھی ہم من کی ماننے لگتے ہیں اتنا اتنا آتما کمزور ہوتی ہے۔ دیکھیں ہم بھگوان کی پوجا میں بھی ابھی ہم جان نہیں ہے تو ہم کیا دیکھ رہے ہیں، مور مکٹ بنسی، خوب اچھے کپڑے پہناتا پجاری، بھگوان کی پوشاک بنواتے ہیں، جو ہمارے دماغ میں اچھے سے اچھے کپڑے، اچھے سے اچھا سنگار بھگوان کا کرتے ہیں، دیکھ تاکہ بھگوان اچھے دکھے، اچھے دکھے، من موہک، اچھے سے مطلب من موہک، من کو موہنے والے، من کو اچھے لگنے، اور من کو اچھے لگے کائی سے آنکھ سے دیکھیں گے من کو اچھا لگے گا، کیا سدھڑ کر رہے ہیں، من ہی سدھڑ ہو رہا، اور جہاں جہاں من سدھڑ ہو رہا ہے وہاں وہاں آتما کمزور ہو رہی، آتم بل گھٹ رہا، اسی لیے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ دیکھیں وہ ٹھیک نہیں، گیان ہو جاتا، آپ کو یدی گیان ہے وہ آپ مندر جاتے ہیں، بھگوان کی پوجا کرتے ہیں، دیکھنا اب آپ کس بھگوان کی پوجا کر رہے ہیں، وہاں ایک ساتھ دو بھگوان ہیں، جیسے آپ میں دو بھگوان ہیں، ایک تو میں آپ کے شریر کو بھگوان مان لوں، آتما کو چھوڑ دوں، پتہ ہی نہیں نا اس کا تو غلطی کر گیا۔ دیکھیں پھر آپ کے اندر آتما بھی تو ہے نا، اور خاص تو وہ بھگوان، اس کے کارن تم ہو۔ اب میں مندر کی مورتی کو بھی آتما کیوں نہیں مانوں، وہی تو آتما ہے، آتما مان کے بھگوان مانوں تو پوجا کرنا کیا برائی ہے، دیکھ مگر شریر مان کے پوجا کر رہا ہوں تو اندریوں کی پوجا کر رہا ہوں، من کی پوجا کر رہا ہوں، من سے ہی پوجا کر رہا ہوں، تو اندریا سدھڑ کر رہا ہوں، من سدھڑ کر رہا ہوں، اور جہاں جہاں اندریاں اور من سدھڑ کیا جاتا ہے وہاں وہاں آتما کمزور ہوتی ہے، آتم بل گھٹتا، تو کیوں نہ ہم اب مشکل یہ ہوتی جانے کی کہ وہ آپ کو، اب کیا ہوا کہ کئی لوگوں نے ایسا مان لیا کہ نہیں یار یہ مانیں گے نہیں ایسے، تو ان نے کہہ دیا گیانیوں نے کہ مورتی پوجا نہیں کرنا چاہیے، ہے اصلی گیانی نہیں کہے گا، جو اس طرف کے گیانی تھے
आत्मवादी थोड़े से हैं, उनने कहा कि नहीं नहीं, वो शरीर को पूजना, कोई वही इंद्रियों और मन को पूजना है, इसलिए ये ठीक नहीं है, मूर्ति पूजा नहीं करना चाहिए, उनने कह दिया वो। और जो आत्मवादी हो गए तथाकथित जैसे वेदांती हमारे हैं, तो वो शरीर को नहीं मानना, फिर आत्मा को ही मानना, उनने शरीर को इनकार कर दिया, नहीं मूर्ति पूजा नहीं करना है। अब जो शरीरवादी थे उनने आत्मा को छोड़ दिया, वो क्या कहते हैं, हम निर्गुण को नहीं मानते, हम तो सगुण को मानते हैं, यानी मूर्ति को ही भगवान मानते हैं, वो भी उतनी गलती कर रहे, गलती दोनों की, क्योंकि ज्ञान नहीं है इनमें, दोनों अज्ञानी है। आत्मज्ञानी वो है जिसने अनुभव कर लिया है, वो मना नहीं कर सकता। देखिए, मैं नहीं जाता मंदिर, मैंने नहीं की पूजा 50 या 25-30 साल से, किंतु मैं इसको पाप नहीं कह सकता या इसको बुराई नहीं कह सकता। क्यों? कि भाई वहाँ आत्मा नहीं है क्या? जा रहे हैं तो, मगर वहाँ सिर्फ शरीर की पूजा, उसको मूर्ति की पूजा ही करने जा रहे हैं तो गलत। वहाँ आत्मा की ही पूजा करने जा रहे तो भी गलत। देखो, फिर दोनों मिलके एक है। आपके शरीर को ही दूर नहीं किया जा सकता, भाई शरीर में है तो कैसे दूर किया जा सकता है? बाल बाल आपका, रोम रोम आपका, आत्मा भी है, वो साकार भी है और वो उसमें निराकार भी है। आपको जरा सा कोई चुभोए चमड़ी में तो आभास होता है कि नहीं? आभास किसको होता है? अनुभव किसको होता है? चमड़ी को थोड़ी। फिर मेरे को, मैं जिंदा हूँ तो, अब मर गया, निकल गया मेरा, तो फिर शरीर आत्मा नहीं रह गया, ये कह सकते हैं, कह सकते हैं। हाँ, कहना ही नहीं, अभी भी उसमें है। साइंस के हिसाब से यदि उसका भी एनालिसिस करें तो अभी वही इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन फिर निकलेंगे, किंतु वो सक्रिय नहीं है, बस इतना कह सकते हैं। तो वो विचित्र चीज़ है, उसके लफड़े में हम क्यों पड़े, बहुत साइंस का विषय है और बहुत गहरा विषय है। किंतु हम तो इतना ही देखें कि भाई दिक्कत क्या है। भाई हमारा उद्देश्य तो एक चीज है कि मनुष्य जीवन मिला है तो हम श्रेष्ठतम करके जाए, जीवन को श्रेष्ठ बना के जाए, यूनिक बना के जाए, है कि एक ही हुआ है इसमें के, देखना है, राम दूसरा नहीं हुआ, कृष्ण दूसरा नहीं हुआ, ज्ञान भी कईयों को हुआ मगर वो अलग है। राम राम ही हुए, कृष्ण कृष्ण ही हुए, गौतम बुद्ध ही हुआ, कबीर कबीर ही हुआ, रैदास रैदास ही हुए, हुए सभी ज्ञानी, किंतु अपने अपने ढंग के हैं। ज्ञान तो असीम है ना, अब असीम है तो आप, कोई भी ज्ञानी अभी असीम को नहीं पहुंचा, देखना पूर्ण नहीं है। अब पूर्ण नहीं है तो कोई को इतना ज्ञान खूब है, कोई को इस पे का ज्ञान खूब है, कोई को इसमें का ज्ञान है। मुख्य ज्ञान हो गया, आत्मा को जान गए, किंतु आत्मा को जान लो तो यहाँ तो सारा ब्रह्मांड आत्मा से भरा पड़ा है। अब कितना जानने को है, तो असीम है। हरि अनंत, हरि कथा अनंता, अनंत है वो अनंत है तो कोई पूर्ण नहीं, और कोई पूर्ण नहीं है तो, मगर जो भी है वो यूनिक है। हजारों साल पहले राम हुए, कृष्ण हुए, गौतम बुद्ध हुए, किंतु दूसरा नहीं वहां तक पहुंचने, दूसरे नहीं हुए ऐसा भी नहीं है, मगर वो अपने ढंग के राम है, अपने ढंग के कृष्ण है। देखिए,
ज्ञानी वो भी, ज्ञानी ये भी हैं, श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ वो भी, सर्वश्रेष्ठ ये भी, किंतु कुछ समानता हो सकती है, किंतु अपने ढंग के। ज्ञान वो चीज़ है, तो क्यों ना हम, अभी कोई जगह खाली नहीं है ऐसा तो है नहीं, जब सभी मनुष्य वो बन सकते हैं और वो हो सकते हैं और वही जीवन मिला है, तो क्यों ना हम उत्साह चलें हैं। अभी इतनी उम्र हो गई, जब भी हम उधर जाने का नाम नहीं ले रहे, उलझे इधर ही रोटी में, तो शाम की रोटी कैसे मिलेगी? 24 घंटे उसी के तिकड़ा में लगे, और जिंदगी भर से लगे, और चले भी जाएंगे, और हजारों लाखों करोड़ों लोग चले भी गए इसी में उलझ के। क्यों ना वो कर सकते थे तो वो क्या कर रहे हैं, और क्यों ना उस पर हम यूनिक बन के जाए। ठीक है।